السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ومكرم ناظرين، آج ہمارا عنوان ہے وہ چار چیزیں کون سی ہیں جو سعادت مندی خیر و برکت کی علامت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اربع من السعادہ، اربع من السعادہ، کہ چار چیزیں سعادت مندی خیر و برکت کی علامت ہے. نمبر ایک، پہلی چیز المرأة الصالحة، نیک عورت، نیک بیوی، یہ گھر میں خیر و برکت کی پہلی نشانی ہے. نمبر دو والمسکن الواسع، کشادہ گھر، کشادہ گھر، یہ بھی خیر و برکت کی دوسری علامت ہے. نمبر تین والجار الصالح، اچھا پڑوسی، نیک پڑوسی، اچھے اخلاق والا پڑوسی، یہ بھی خیر و برکت کی تیسری علامت ہے. نمبر چار، چوتھی چیز جو بیان فرمائی والمرکب الہنی، ٹھیک ٹھاک سواری، ایسی سواری جو اس کو تھکانے والی نہ ہو. اس زمانے میں عموماً سواری گھوڑوں پر ہوتی تھیں، اونٹوں پر ہوتی تھیں، تو اشارہ انہی کی طرف ہے، اڑیل نہ ہو، ایسا ہو کہ اگر سوار ہوں تو بڑے ہی اچھے طریقے سے چلنے لگے، یہ بھی سعادت مندی اور خیر و برکت کی چوتھی نشانی ہے. جن حضرات کے پاس یہ علامتیں ہیں، یہ چیزیں ہیں، وہ اللہ کا شکر ادا کریں، اور جن کے پاس کچھ ہیں کچھ نہیں تب بھی اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ شکر کرنے والوں کو مزید عطا کرتا ہے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.